बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट रफ़ीक शाकिर। इस टाइम आप मुझे मेरे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल के ऊपर देख रहे हैं। ये जो बेसिकली वीडियो है वो स्पेशल इस्लामिक जो ग़ज़वात हैं उस हवाले से, इसमें बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो इससे पहले मैंने बयान नहीं कर चुका हूँ, क्योंकि ये कंपाइल करके मैंने इस हवाले से बनाया हुआ है कि जो इस्लामिक ग़ज़वात के हवाले से जो सवालात आते रहते हैं, तो उसके कंपाइलेशन के लिए मैंने सवालात आप देख सकते हैं, मेरे पास PDF है। तो एक एक सवाल इंपॉर्टेंट है, तो आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को देखें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, अपने अजीज़ क़रीब के साथ लाजमी शेयर करें। फर्स्ट टाइम चैनल के ऊपर है तो इसको सब्सक्राइब करें ताकि टाइम टू टाइम आपको इस तरह की मुफीद वीडियो की नोटिफिकेशन मौसूल हो। अब आप देखें कि सबसे पहला जो हमारे पास सवाल है, उर्दू में भी लिखा हुआ है, इंग्लिश में भी लिखा हुआ है। सबसे पहले आप देखें कि जबल मलाइका डैश के नाम से भी जाना जाता है। इसका नाम है भाई माउंटेन्स ऑफ एंजल्स, ठीक है। और उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट सवाल है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डैश जंगों में हिस्सा लिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 27 जंगों में हिस्सा लिया। इसका राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर डी है, ठीक है। और उसके बाद मुसलमानों ने अपनी पहली जो बहरी जंग है 1665 ईस्वी में किसकी हुकूमत में लड़ी? हमारे पास हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के क़यादत में, ठीक है। और उसके बाद मुसलमानों ने अपनी पहली बहरी जंग किसके ख़िलाफ़ लड़ी? बैजेंटाइन के ख़िलाफ़, ठीक है। और उसके बाद हमारे पास है ग़ज़वा अबवा को डैश के नाम से भी जाना जाता है। आप याद रखें, ये सवाल मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि जो ग़ज़वा वदान है उसको ग़ज़वा अबवा भी कहते हैं और ग़ज़वा अबवा को वदान के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। ये इस्लाम का फर्स्ट ग़ज़वा है, ठीक है। और उसके बाद हमारे पास है मुआहदा हदैबिया के मुताबिक मुसलमानों और कुरैश के दरमियान डैश साल तक जंगबंदी का ऐलान, 10 साल तक जंगबंदी का ऐलान किया गया, ठीक है। और मुसलमानों और मक्का वालों के दरमियान हदैबिया में बरसों तक कोई जंग का मुआहदा नहीं हुआ, 10 साल, ठीक है। और उसके बाद बनु हाशिम का समाजी बाईकाट किस नबवी में हुआ? 7 नबवी में, ठीक है। ये भी हमारे पास इंपॉर्टेंट सवाल है कि जो बनु हाशिम का समाजी बाईकाट है वो किस नबवी में हुआ? वो 7 नबवी में। इस बात को आप याद रखें, ठीक है। और इस MCQs में थोड़ी बहुत कमी पेशी हो गई है, तो आपसे माजरत चाहता हूँ कि ठीक है, क्योंकि हमारे पास जो इस्लामिक सवालात होते हैं उसमें ऊंच नीच हो जाती है, हमें पता नहीं चलता। और उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट सवाल है, सूरतुल आल इमरान में किस ग़ज़वे का जिक्र है? ग़ज़वा बदर का जिक्र है। और उसके बाद हमारे पास है यमरुक की जंग में मुसलमानों और डैश के दरमियान लड़ी गई, मुसलमान और रोमियों के दरमियान लड़ी गई, ठीक है। यमरुक का जो जंग था मुसलमान और रोमन्स के दरमियान ये जंग लड़ी गई। उसके बाद फ़तह मक्का 8 हिजरी को हुई। 8 हिजरी को कब हुई? 8 हिजरी को कब हुई? 20 रमज़ान में, ठीक है। इस बात को आप याद रखें। एक हो सकता है आपको ये सवाल दे कि 20 रमज़ान में फ़तह मक्का हुआ, लेकिन किस हिजरी में हुआ? तो 8 हिजरी में हुआ, तो 20 रमज़ान में हुआ, ठीक है। फ़तह मक्का कब हुआ? 8 हिजरी में हुआ, ठीक है। और उसके बाद कुरैश और हदैबिया का नुमाइंदा कौन था? हमारे पास है सुहैल बिन उमरो था, ठीक है। सुहैल बिन उमरो इसका राइट ऑप्शन है। उसके बाद हुदैबिया का मुआहदा किस हिजरी में हुआ? 6 हिजरी में हुआ, ठीक है। उसके बाद मुआहदा हुदैबिया मार्च 628 डैश में हुआ, ठीक है। 6 हिजरी में हुआ, ठीक है। इस बात को आप याद रखें। उसके बाद है मुआहदा हुदैबिया की कितनी शिकें थीं? 7 शिकें थीं, ठीक है। और उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट सवाल है अल हुदैबिया मुआहदा डैश की तरफ से लिखा गया था? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला की तरफ से, ठीक है। उसके बाद मुसलमान और डैश के दरमियान सुलह हदैबिया पर दस्तखत हुए कुरैश, ठीक है। कुरैश और मुसलमानों के दरमियान सुलह हदैबिया पर दस्तखत हुए थे, ठीक है। और उसके बाद हमारे पास है मुअत्ता की जंग में खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कितनी तलवारें तोड़ी थी? ये भी आपके पास एक इंपॉर्टेंट सवाल माना जाता है कि जो खालिद बिन वलीद है उसने इस जंग में कितनी तलवारें तोड़ी थी? 9 तलवारें, ठीक है। और उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट सवाल है कि विच इज़ द सिग्नेचर इवेंट ऑफ 6 हिजरी? हमारे पास है टेरिटरी ऑफ सुलह हदैबिया का, जो 6 हिजरी में जो सिग्नेचर हुए थे, किस हिजरी के हुए थे? सुलह हदैबिया के हुए थे। उस बात को आप याद रखें। उसके बाद नेक्स्ट सवाल है हमारे पास करबला का सानिया कब हुआ? 680 ईस्वी में ये हुआ, ठीक है। उसके बाद हज़रत तलहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ग़ज़वा उहद में कितने ज़ख़म आए? 70 ज़ख़म, ठीक है। ये बात याद रखें, जो हज़रत तलहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है उसको 70 ज़ख़म किस ग़ज़वा में आए? ग़ज़वा उहद में, ठीक है। और उसके बाद हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने डैश में उमैया को शिकस्त दी 750 AD में, ठीक है। और उसके बाद हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की अहलिया हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह तआला डैश की फ़तह दिन वफ़ात पाई बदर में, ठीक है। बदर में वफ़ात पा गई वो। और उसके बाद हमारे पास है हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला डैश में शिरकत ना कर सकी क्योंकि उनकी अहलिया रुक़ैया जो है ना फ़ौत हो गई थी बैटल के बदर में, ठीक है। बैटल के बदर में, ठीक है, ग़ज़वा बदर में। और उसके बाद हमारे पास है हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने खाली जगह जंग में अपनी तमाम जायदादें अतिया कर दी तबूक में, ठीक है। याद रखें कि ये भी आपके पास एक रिपीटिशियस सवाल भी है और एक इंपॉर्टेंट सवाल भी है। आपसे ये पूछा जा सकता है कि हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने किस जंग में अपने तमाम जो सामान थे वो अतिया कर दिए थे तबूक के, ठीक है। इसका राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी है तबूक।
اس کے بعد ہمارے پاس ہے سریہ کا کیا مطلب ہے؟ سریہ کا مطلب وہ ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جنگ میں شرکت نہیں کیا، ٹھیک ہے، اس کو سریہ کہتے ہیں۔ اور اس کے بعد ہمارے پاس ہے آخری سریہ شام میں ڈیش میں لڑی گئی تھی، ٹھیک ہے، 11 ہجری میں لڑی گئی تھی، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد ڈیش جنگ میں عبداللہ بن ابی اپنے سپاہیوں کے ساتھ واپس آیا غزوہ احد میں، ٹھیک ہے۔ اس کے غزوہ موتا کا آخری کمانڈر چیف کون تھا؟ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس بات کو بھی آپ یاد رکھیں۔ اور اس کے بعد ہمارے پاس ہے خیبر کس کا گڑھ تھا؟ خیبر جیوز کا، ٹھیک ہے، جیوز کا گڑھ تھا، اس بات کو آپ یاد رکھیں۔ اس کے مندرجہ ذیل میں کون سا اہم واقعہ 6 سال کی ہجری میں ہوا؟ صلح حدیبیہ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہے غزوہ موتا ڈیش میں ہوا، ٹھیک ہے، کہاں پہ ہوا اس بات کو آپ یاد رکھیں، غزوہ موتا طائف میں ہوا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلی مرتبہ کس جنگ میں حصہ لیا؟ غزوہ موتا میں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد ہمارے پاس ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ڈیش جنگ میں حصہ نہیں لیا۔ یہ سوال موسٹ امپورٹنٹ ہے، پھر سے بتا رہا ہوں کہ اس سوال کو آپ نظر انداز نہیں کریں، اس کو آپ یاد رکھیں، میمورائز کریں، ٹھیک ہے، کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس جنگ میں شرکت نہیں کیا؟ تبوک میں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد ہمارے پاس ہے عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شہید کیا؟ حجاج بن یوسف نے اس کو۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کس نے شہید کیا؟ اس کا رائٹ آپشن نمبر اے ہے، حجاج بن یوسف نے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد خیبر کی جنگ میں کتنے مسلمان شہید ہوئے؟ خیبر کی جنگ میں مسلمان 15 شہید ہوئے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ابو جاہل کس جنگ میں مارا گیا؟ بدر کے جنگ میں مارا گیا، اس بات کو یاد رکھیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہے خندق کی جنگ میں کتنے مسلمان شہید ہوئے؟ خندق کی جنگ میں 6 مسلمان شہید ہوئے۔ اور غزوہ تبوک کا مقابلہ کس سے ہوا؟ غزوہ تبوک کا مقابلہ رومن سے ہوا، ٹھیک ہے۔ غزوہ تبوک کس سال میں لڑے گی؟ 9 ہجری میں لڑے گی، اس بات کو بھی آپ یاد رکھیں۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس جنگ میں کاموں سے مندر کو فتح کیا؟ بیٹل آف خیبر میں، اس بات کو آپ یاد رکھیں، بیٹل آف خیبر میں۔ اور اس کے بعد جنگ احد کس ہجری میں لڑا گیا؟ 3 ہجری میں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آخری سرائے کا نام کیا تھا؟ حضرت سعد بن ابی وقاص۔ اور اس کے بعد ہمارے پاس ہے احد مدینہ کی کس طرف ہے؟ نارتھ کی طرف ہے، اس بات کو بھی آپ یاد رکھیں، ٹھیک ہے۔ سب سے زیادہ قرآن حافظ کس جنگ میں شہید ہوئے؟ یمامہ میں، ٹھیک ہے، یمامہ کے بیٹل میں بہت سارے جو حافظ القرآن ہے وہ شہید ہوئے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد بنیادی طور پر مال غنیمت کا حق کس کو ہے؟ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ذوالفقار سے کیا مراد ہے؟ ذوالفقار سے مراد دا سوارڈ آف اللہ، ٹھیک ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد معاہدہ حدیبیہ حضرت علی نے لکھا، اس بات کو آپ یاد رکھیں، جو صلح حدیبیہ ہوا تھا وہ لکھا کس نے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکھا، اس بات کو یاد رکھیں۔ اس کے بعد ہے جہاد کب فرض ہوا؟ جہاد ہمارے پاس 2 ہجری کو فرض ہوا۔ اس کے بعد حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا غزوہ احد میں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد ہمارے پاس ہے غزوہ احد سے پہلے منافق عبداللہ بن ابی اپنے پیروکاری کے ساتھ میدان جنگ میں نکلے 300، ٹھیک ہے، اس کا رائٹ آپشن نمبر ڈی ہے۔ اور اس کے بعد ہے جنگ احد کس ہجری میں لڑی گئی؟ یہ بات یاد رکھیں، 3 ہجری میں۔ اور اس کے بعد ہمارے پاس ہے جنگ احد میں کتنے مسلمانوں نے حصہ لیا؟ جنگ احد میں 1000 مسلمانوں نے حصہ لیا، یہ بات کو آپ یاد رکھیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہے احد کی جنگ میں کتنے کافروں نے حصہ لیا؟ 3000 کافروں نے، احد کی جنگ میں 3000 کافروں نے حصہ لیا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جنگ احد میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پہاڑ پر ٹھہرنے کے لیے جتنے تیر اندازوں کو انتخاب کیا؟ 50، یہ بھی آپ کے پاس SBK کے ٹیسٹ میں ریپیٹ ہو چکا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد غزوہ احد میں کفار کا سردار کون تھا؟ ابو سفیان، یہ بھی امپورٹنٹ سوال ہے کہ جو غزوہ احد میں تھا اس میں کفاروں کا جو رہبر تھا، رہنما تھا، وہ کون تھا؟ ابو سفیان تھا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد ہمارے پاس ہے ضرب عضب کا کیا مطلب ہے؟ ضرب عضب کا کیا مطلب ہے؟ ضرب عضب کا مطلب ہے شارٹ اینڈ کٹنگ سٹرائک، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد ہمارے پاس ہے غزوہ خندق کی جنگ میں کس ہجری میں لڑے گی؟ 4 ہجری میں لڑے گی، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد ابتدائی اسلام میں اکثر حافظ جنگ میں مارے گئے یمامہ میں، اس بات کو یاد رکھیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد ہمارے پاس ہے جنگ حنین میں مسلمانوں سے زیادہ جو کفار تھے وہ زیادہ تھے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد غزوہ خیبر کس کے ساتھ لڑی گئی؟ جیوز ٹرائب کے ساتھ لڑی گئی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد غزوہ خندق کا دوسرا نام کیا ہے؟ غزوہ خندق کا دوسرا نام غزوہ احزاب ہے، اس بات کو آپ یاد رکھیں، یہ سوال بھی آپ کے ساتھ آ سکتا ہے، جو غزوہ احزاب ہے اس کا دوسرا نام کیا ہے؟ غزوہ خندق ہے۔ اور یہ سوال بھی آ سکتا ہے کہ جو غزوہ خندق ہے اس کو کھودنے کا مشورہ کس نے دیا؟ حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غزوہ خندق کھودنے کا مشورہ دیا۔ ان 3 سوالوں کو آپ لازمی یاد رکھیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد ہمارے پاس ہے غزوہ بدر میں اسلامی فوج کے جھنڈے کا رنگ کون سا تھا؟ گرین تھا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد اس جنگ کو کیا کہتے ہیں جس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ذاتی طور پر شرکت نہیں کیا؟ سریہ کہتے ہیں، اس سے پہلے ہم نے اوپر ڈسکس کیا اس کو، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد ہمارے پاس کس غزوہ میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو 4 نمازیں چھوٹ گئیں؟ اس بات کو بھی آپ یاد رکھیں، ڈیچ، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد بدر کس مہینے میں لڑے گئی؟ رمضان کے مہینے میں لڑی گئی۔ اور اس کے بعد غزوہ بدر ڈیش ہجری میں ہوا؟ 2 ہجری میں ہوا۔ اور اس کے بعد غزوہ بدر کس ہجری میں لڑے گی؟ 2 ہجری میں، ٹھیک ہے۔ یہ سوالات ریپیٹ ہوتے رہتے ہیں، آپ سے اس طرح بھی پوچھے جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔
اس کے بعد ہے جنگ بدر کب لڑی گئی. اب آپ یاد رکھیں کہ جو جنگ بدر ہے کب لڑی گئی, اس طرح بھی آپ سے سوال پوچھا جا سکتا ہے, 624 AD میں, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہمارے پاس غزوہ احد میں درج ذیل میں کس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جان بچائی؟ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہمارے پاس نیکسٹ سوال ہے, غزوہ بدر کے دوران قریش کے قافلے کے معاملات حاصل کرنے کے لیے درج ذیل کن دو صحابیوں کو بھیجا گیا؟ حضرت طلحہ بن عبید اللہ اور سعید بن زاہد کو, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہمارے پاس نیکسٹ سوال ہے, غزوہ خندق کے وقت مدینہ شہر کے گرد خندق کھودنے کا مشورہ کون دیتا تھا؟ حضرت سلیمان فارسی. یہ سوال آپ سے اس طرح بھی پوچھا جا سکتا ہے, ٹھیک ہے. مختلف طریقے سے آپ سے سوالات کیے جاتے ہیں اس طرح سے, ٹھیک ہے. یہ آپ دیکھیں 2 سوال ہیں آپ سے ڈیفرنٹ پوچھے گئے ہیں. تو یہ تھے ہمارے پاس اسلامک کے جو غزوات ہیں اس حوالے سے امپورٹنٹ کوسچن. اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.